السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر عبد العزیز فاطم۔ جانوروں کے اندر ڈی ورمنگ ایک انتہائی اہم چیز ہے۔ ڈی ورمنگ، جس کو اردو زبان میں پیٹ کے کیڑوں کی دوائی، اس کا مقصد جانوروں کے اندر موجود ہر طرح کے کیڑے، جس میں پیٹ کے کیڑے، جگر کے کیڑے اور آنتوں کے کیڑے، ان تمام کیڑوں کا خاتمہ کرنا اور ان کی تعداد میں ایک لیول تک کمی لے کے آنا۔ دوستو، اس ڈی ورمنگ کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ وہ تمام جانور جو اچھی خوراک کھاتے ہیں، ان کے اندر بعض اوقات ان پیٹ کے کیڑوں کی وجہ سے وہ خوراک ان کے جسم کا حصہ نہیں بنتی۔ تو ڈی ورمنگ کا جو مین مقصد ہے وہ کیڑوں کی تعداد میں کمی کرنا، کیڑوں کو ختم کرنا اور ان کی بھوک میں اضافہ کرنا، تاکہ جانور کی صحت کو برقرار رکھا جا سکے۔ شکریہ۔